آزاد کی راہی آزاد کی راہی سبیا میرے یار ایک جری چاہیے تاریخ شجاعت کے لیے کربلا میں میرے شبیر کی نصرت کے لیے اور ناموں سے پیغمبر کی حفاظت کے لیے یا الہی مجھے عباس بیٹا دے دے جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو شکر صد شکر تیرا شابر و شبیر دیے بیٹیاں کی ہیں عطا زینب و کلثوم مجھے بعد اس کے میری بس ایک دعا کے بدلے یا الہی مجھے عباس بیٹا دے دے جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو آئینہ صبر و شجاعت کا بنانا میرا ہو بہو میری ہی تصویر ہو بچہ میرا اس کو دیکھوں تو نظر آئے سراپا میرا یا الہی مجھے عباس بیٹا دے دے جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو کوئی بے یار و مددگار اگر ہو جائے التجا بحر مدد اپنی زباں پر لائے مجھ کو آواز کوئی دے وہ مدد کو آئے یا الہی مجھے عباس بیٹا دے دے جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو زندگی جس کی گزر جائے علمداری میں اپنے بازو بھی کٹا دے جو فداکاری میں سب سے آگے نظر آئے جو وفاداری میں یا الہی مجھے عباس بیٹا دے دے جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو نام اس کا ہو جن ہوٹوں پہ وہاں پاس نہ ہو کوئی امید نہ ٹوٹے کوئی بے آس نہ ہو یاد کر کے اسے تنہائی کا احساس نہ ہو یا الہی مجھے عباس بیٹا دے دے جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو میرے مالک میرے ہوٹوں پہ جب آئی یہ دعا میری آنکھوں میں نظر آنے لگی کرب و بلا میرا شبیر مصیبت میں کھڑا ہے تنہا یا الہی مجھے عباس بیٹا دے دے جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو جب وہ کربل میں ہو چوبیس پہر کا پیاسا
ہر قدم پر اسے ایثار کا جذبہ دینا، اور میرے لال کے ہاتھوں کو سلامت رکھنا۔ یا الہی مجھے عباس بیٹھا دے دے، جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو، جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو۔ اے کلیم ہو گئی مقبول دعائے حیدر، اس کو میسم کہا ہے فاطمہ زہرا نے پسر، آرزو کی تھی علی نے جو حضور داور۔ یا الہی مجھے عباس بیٹھا دے دے، جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو، جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو، جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو۔ وزیر ہے یا الہی۔